اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وسلم۔ سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم طاغوت سے سمجھوتا کر چکے ہیں؟ تو اس کا جواب ہاں میں ہے، جی ہاں، ہم طاغوتی قوتوں سے سمجھوتا کر چکے ہیں، اور ہماری دوستی جو ہے وہ شیطانی قوتوں سے ہے، اور یعنی یہ ایک اچھی بات نہیں ہے۔ آپ کو میں نے بتایا کہ ہر انسان یعنی جب ذمہ دار ہوتا ہے، اس کے سامنے دو قوتیں ہیں بڑی، ایک ظاہر اور ایک باطن۔ ظاہر میں وہ سب کچھ ہے جو آپ کے سامنے ہے، آپ کا اپنا ظاہری وجود بھی، اس کا تعلق بھی ظاہر سے ہے، اور اس کے علاوہ جو بھی آپ کو نظر آ رہا ہے وہ اس کا تعلق جو ہے ظاہر سے ہے، آپ کے ماں ہیں، باپ ہیں، آپ کی اپنی ذات ہے، آپ کا اپنا جسم ہے، آپ کی اپنی خواہشات ہیں، نفس ہے، نفس امارہ ہے، یا آپ کا بھائی بہن، آپ کے جو کچھ بھی ہو سکتے ہیں، بیوی ہو سکتی ہے، شوہر ہو سکتا ہے، یعنی یہ سب لوگ جو ہیں اس کا تعلق کس سے ہے؟ ظاہر سے ہے۔ ظاہر سے یعنی ظاہر کو قبول کر لینا اور ظاہر کو اصل سمجھ لینا، یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ یعنی یہ آپ کو سوچنا ہوگا کہ یہ تو ہمارے ارد گرد رہتے ہیں، اس کو کیسے اس سے ہم سمجھوتا نہ کریں۔ میں سمجھوتے کی جب بات کرتا ہوں تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس کو حقیقت نہ سمجھیں، آپ کے ارد گرد جو بھی ہے وہ اس کا تعلق ظاہر سے ہے، وہ آپ کے لیے وہ امتحان ہے۔ کیا ہے؟ امتحان۔ تو یہ امتحانی چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ جب جاتے ہیں کمرے امتحان میں، کیا کہتے ہیں اسے انگلش میں؟ ایگزامینیشن ہال۔ ایگزامینیشن ہال میں جب جاتے ہیں تو آپ کو وہاں کچھ چیزیں دی جاتی ہیں، کیا؟ آنسر شیٹ دیے جاتے ہیں، باقی کاپی قلم جو ہے وہ آپ جو ہے اپنے ساتھ لے جاتے ہیں، لیکن وہاں چند چیزیں آپ کو دی جاتی ہیں۔ میں آپ کو یہ کہوں تو اب یہ ہے نا کہ اس آنسر شیٹ کو جو آپ کے لیے امتحانی مواد ہے، اس کو آپ نے صحیح طریقے سے اور امتحانی پرچہ جو ہے وہ درست طریقے سے حل کرنا ہوگا۔ ہم انسان جب آتا ہے تو اس کے پاس کچھ امتحانی مواد اس کے لیے دے دیا جاتا ہے۔ یہ ساری دنیا جو ہے، یہ ہم اور ہم بذات خود جو ہے ایک کمرے امتحان میں ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، میں اپنے آپ سے نہیں کہہ رہا، کہ سورہ کہف میں ہے کہ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا لنبلوہم ایوکم احسن عملا۔ یہ جو کچھ بھی ہے جس کا تعلق ظاہر سے ہے، یہ ظاہر کی زیب و زینت ہے، لیکن اس میں مقصود جو ہے وہ آزمائش ہے، تاکہ میں دیکھوں کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے۔ یہ لفظی ترجمہ میں نے آپ کو۔ تو بہرحال پھر سورہ ملک میں ہے کہ خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایوکم احسن عملا۔ موت اور زندگی اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے تاکہ وہ یہ جانچے کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے۔ تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، مختصر بات ہے کہ ہم یہاں دنیا میں آئے ہیں، اس کے ہمیں سمجھنا ہوگا کہ یہ کیا ماحول ہے، ہم کس ماحول میں رہ رہے ہیں، یہ کیا چیز ہے، اس کائنات کی، اس زندگی کی حقیقت کیا ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ سے ہم دریافت کرتے ہیں تو وہ فرماتا ہے کہ بھئی یہ تو ایک امتحان ہے، اچھی حالت بری حالت یہ ساری جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ یہ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، دوسری جگہ ہے کہ میں تمہیں آزماتا ہوں کہ اچھی حالت میں بری حالت میں، کسی سے پیسے لے کے آزماتا ہوں، کسی کو پیسے دے کے آتا، کسی سے دنیا چھین کے آزماتا ہوں، کسی کو دنیا دے کے آزماتا ہوں۔ ساری حالتیں جو ہیں یہ آزمائش ہیں۔ تو ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہوگا کہ ہم نے یہ جو ہمارے ارد گرد چیزیں ہیں، آیا یہ ہمارے لیے اصل ہے یا غیر ہے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ ہمارے ارد گرد ہے یہ سارا کچھ امتحان ہے، مال ہے، اولاد ہے،
بیوی ہے، شوہر ہے، بھائی ہے، بہن ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ نرا ایک امتحان ہے، بلکہ اپنی آپ کی اپنی ذات جو ہے وہ بھی آپ کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے کہ آپ اپنی ذات کو کیسے لیتے ہیں، اپنے ظاہر کو کیسے لیتے ہیں. بہرحال گفتگو جاری ہے اور سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.